फिर जी जी शेख साहब, आपको किताब नजर आ रही है? जी जी नजर आ रही है। यानी आप यहाँ से इंशाल्लाह पढ़ेंगे 101 सफ़ा नंबर, शिरक की तारीफ और इसकी किस्में। जी शुरू करूँ शेख साहब? जी जी शुरू करें। औज़ु बिल्लाहि अस्समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फसल दोम, शिरक की तारीफ और इसकी किस्में। शिरक की तारीफ अल्लाह ताला की रबूबियत और उलूहियत में इसका कोई साजी व शरीक ठहराने को शिरक कहते हैं। जी मखलूक बिस्मिल्लाह। को आम तौर पर जी अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन नबीना मोहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। शिरक लफ्ज जो है ये अरबी लफ्ज है और इसका मतलब होता है किसी को शरीक बनाना। किसी को भी किसी का साझी और शरीक बनाने को लुग़वी तौर पर शिरक कहते हैं। तो जब हम इस्तिलाही तौर पर कहते हैं कि अल्लाह के साथ शिरक हो रहा है या अल्लाह के साथ शिरक नहीं करना चाहिए, तो उसका मतलब ये होता है कि हम ये कह रहे होते हैं कि अल्लाह ताला की रुबूबियत, उसकी उलूहियत और उसके अस्मा और सिफ़ात में किसी को साझी और शरीक न ठहराया जाए। अगर कोई शख्स अल्लाह ताला की उलूहियत का मतलब उसकी इबादत में, रुबूबियत का मतलब उसकी खालकियत में, उसकी मालकियत में, उसकी राज़कियत में, उसके मुदब्बिर होने में, मारने और जिलाने में, अगर अल्लाह ताला का कोई साझी और शरीक बनाए तो उसकी रबूबियत में शिरक है। अल्लाह ताला के अस्मा और सिफ़ात में शिरक ये है, अल्लाह ताला ने जो अपने लिए अस्मा और सिफ़ात बयान फरमाए हैं, वही अस्मा और सिफ़ात किसी और के लिए रखे जाएं और समझा जाए कि इन सिफ़ात के हामिल अल्लाह के अलावा और लोग भी हैं और उनके अंदर मुकम्मल कुदरत हासिल है। उसी तरीके की कुदरत जिस तरीके से अल्लाह रब्बुल आलमीन को हासिल है, यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन तख्लीक करता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन औलाद देता है। अब ये समझा जाए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के अलावा भी कोई हस्ती है जो औलाद दे सकती है, अल्लाह के अलावा भी कोई हस्ती है जो चीज़ें पैदा कर सकती हैं, तो ये अल्लाह रब्बुल आलमीन के अस्मा व सिफ़ात में शिरक होगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन आलिमुल गैब है। जगह जगह अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने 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 आप को आलिमुल गैब या अल्लामुल गुयूब कहा है, तो ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की सिफत है। अब अगर कोई शख्स ये समझता है कि अल्लाह के अलावा भी कोई और हस्ती है जो गैब की बातें जानती हैं, जिन्हें गैब आता है, गैब की खबरें रखते हैं, तो वो अल्लाह के अस्मा व सिफ़ात में औरों को शरीक ठहरा रहे हैं। तो ये है शिरक का मतलब, अल्लाह ताला की रुबूबियत, उसकी उलूहियत, उसके अस्मा व सिफ़ात में उसका कोई साझी और शरीक ठहराया जाए। जी जी मखलूक को आम तौर पर मखलूक को आम तौर से उलूहियत इबादत के अंदर शिर्क ज़्यादा पाया जाता है। बाईं तौर पर कि अल्लाह ताला के साथ किसी दूसरे को पुकारा जाता है या गैर अल्लाह के लिए बाज़ बातें अंजाम दी जाती हैं, जैसे कुर्बानी, नजर व न्याज, खौफ उम्मीद और मोहब्बत वगैरह। ये बिल्कुल सही बात है कि अल्लाह ताला के उलूहियत में शिर्क ज़्यादा पाया जा रहा है। अल्लाह ताला की रुबूबियत में कम लोग शरीक करते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने के जो मुशरिकीन मक्का थे, वो भी अल्लाह रब्बुल आलमीन की रुबूबियत में नहीं शरीक ठहराते थे। उनका शिर्क तौहीद उलूहियत में था जिसकी वजह से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन्हें काफिर कहा, मुशरिक कहा और दायमी जहन्नमी कहा। आज के दौर में भी जब मुसलमानों का अकीदा बिगड़ गया है, बावजूद ही कि वो कलमे तौहीद ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ते हैं, लेकिन वो भी उलूहियत में शरीक बना रहे हैं। वो भी अल्लाह ताला की उलूहियत में औरों को शरीक बना रहे हैं, यानी अल्लाह ताला की इबादत में औरों को शरीक बना रहे हैं। जैसे मिसाल यहाँ दी, कुर्बानी करना। कुर्बानी ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत है। फसल्लि लिरब्बिका वन्हर, अपने रब के लिए नमाज पढ़िए और कुर्बानी कीजिए। तो जिस तरीके से नमाज अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत के लिए पढ़ी जाती है, उसी तरीके से कुर्बानी भी अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत के लिए की जाएगी। जिस तरीके से नमाज अल्लाह के अलावा किसी और की इबादत नहीं की जाती, नमाज के ज़रिए से अल्लाह के अलावा किसी और की इबादत नहीं की जाती, उसी तरीके से कुर्बानी भी अल्लाह के अलावा किसी और के लिए नहीं की जाएगी। जिस तरीके से हम अल्लाह से कुर्बत हासिल करने के लिए अल्लाह ताला की इबादत करते हैं, वस्जुद वक़्तरिब, जैसा कि अल्लाह ताला ने कहा कि सजदा करो, सजदा जितना ज़्यादा करोगे अल्लाह से कुर्बत बढ़ जाएगी। तो हम अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत करते हैं अल्लाह से करीब होने के लिए, न कि अल्लाह रब्बुल आलमीन से दूर होने के लिए।
اب جو لوگ اللہ رب العالمین کے ساتھ شرک ٹھہراتے ہیں، شرک کرتے ہیں، وہ بہت دور کی گمراہی میں جا گرتے ہیں۔ ضلالم بعید اللہ رب العالمین نے اس کو کہا ہے، شرک کو ضلالم بعید، دور کی گمراہی۔ تو یہ دور کی گمراہی میں اللہ رب العالمین سے بندہ دور ہو جاتا ہے اور دور کی گمراہی میں جا پڑتا ہے۔ نظر ماننا بھی عبادت ہے، کیونکہ اللہ رب العالمین نے نظر ماننے والوں کی تعریف کی ہے۔ اوفی بنظرک، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، یوفون نذورہم، اللہ رب العالمین نے فرمایا یوفون نذورہم، مومن وہ لوگ ہیں جو اپنی نظروں کو پوری کرتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اوفی بنظرک، اپنی نظروں کو پوری کرو۔ اللہ کی اوفی بنظرک فإنہ لا وفاء لنذر فی معصیت اللہ، جس میں اللہ کے معصیت ہوتی ہو ایسی نظر کو پوری کرنا جائز نہیں ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا تھا کہ اللہ کے نبی، میں نے جاہلیت کے زمانے میں نظر مان رکھی تھی کہ میں وہ آنا جگہ میں ایک اونٹ قربان کروں گا، تو اللہ کے نبی کیا میں اپنی وہ نظر جا کر پوری کروں؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ جاؤ اپنی نہیں۔ اللہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو نظر خانہ کعبہ میں ایک دن اعتکاف کروں گا، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جاؤ وہاں اعتکاف کر لو۔ ایک دوسرے صحابی آئے اور انہوں نے کہا اللہ کے نبی، میں نے بوانا جگہ میں نظر مان رکھی ہے کہ وہاں اونٹ قربان کروں گا۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے دو سوال پوچھے۔ پہلا یہ تھا کہ کیا بوانا جگہ جہاں تم نے نظر مانی ہے کہ وہاں اونٹ قربان کروں گا، کیا وہاں میلے لگتے ہیں؟ انہوں نے کہا کہ نہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسرا سوال پوچھا، کیا وہاں پر اللہ کو چھوڑ کر غیر کی عبادت ہوتی ہے، غیر اللہ کی عبادت ہوتی ہے؟ انہوں نے کہا کہ نہیں۔ تب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ اوف بنذرک فإنہ لا وفاء لنذر فی معصیت اللہ، اپنی نظر جا کر پوری کر لو، کیونکہ جس میں اللہ کی معصیت نافرمانی ہوتی ہو اس نظر کو پوری کرنا جائز نہیں ہے۔ نافرمانی کا مفہوم یہاں پر اس حدیث سے کیا نکلتا ہے؟ اس حدیث سے یہ نکلتا ہے نافرمانی کا مفہوم کہ اگر وہاں پر غیر اللہ کی قربانی، غیر اللہ کی عبادت ہوتی ہو، جہاں پر مخصوص جگہ میں بوانا مخصوص جگہ ہو گئی، اسی طریقے سے آج کل جو خانقاہیں بنی ہوئی ہیں یہ بھی مخصوص جگہ ہیں، تو اگر ایسی جگہ ہے جہاں پر اللہ کو چھوڑ کر اوروں کی عبادت ہوتی ہے، وہ جگہ مخصوص ہے، تو ایسی مخصوص جگہ میں قربانی کی یہ نظر پوری کرنا جائز نہیں ہے۔ کسی نے نظر مان لی کہ صاحب وہاں جا کر کے دھاگا باندھوں گا، تو ایسی صورت میں اس نظر کو پوری کرنا جائز نہیں۔ کسی نے نظر مانی کہ وہاں جا کر کے ایک بکرا، ایک اونٹ یا ایک گائے ذبح کروں گا، یا ذبح نہیں کروں گا تو زندہ ان کے نام پر چھوڑ دوں گا، داغ لگا کر کے، یعنی لوہے کو گرما کر کے کسی جگہ داغ لگا کر کے چھوڑ دوں گا، یا یہ کہ اس کا کان کاٹ کے چھوڑ دوں گا، تو ایسی نظروں کو پوری کرنا جائز نہیں ہے، کیونکہ یہ اللہ رب العالمین کی عبادت میں شرک ہے۔ کیوں شرک ہے؟ اس لیے کہ قربانی کرنا عبادت ہے۔ قل ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ وبذلک امرت وانا اول المسلمین۔ تو اللہ رب العالمین نے یہ بات بیان فرمائی ہے، ابراہیم خلیل اللہ نے یہ بات کہی تھی کہ قربانی اللہ رب العالمین کے لیے ہی کی جا سکتی ہے، اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے قربانی نہیں کی جا سکتی۔ تو یہ بطور مثال کے یہاں بیان کیا، قربانی کرنا، نظر ماننا بھی عبادت نہیں ہے۔ ایک حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ نظر سے ہوتا کچھ نہیں ہے، نظر کوئی شخص مانتا ہے تو اس سے ہوتا کچھ نہیں ہے، اللہ رب العالمین اس بخیل کی جیب سے مال نکلوانا چاہتا ہے، بس اس سے زیادہ کچھ حاصل نہیں ہوتا۔ یعنی کسی نے نظر مان لی میرا بیٹا میٹرک میں پاس ہو گیا تو میں جا کر کے ایک دیگ چڑھاؤں گا علی حجویری کے دربار میں جا کر کے، یا لال شہباز قلندر کی درگاہ میں جا کر کے، یا اجمیر جا کر کے ایک چادر چڑھاؤں گا، میری فلم سپر ہٹ ہو گئی، ڈپر ہٹ ہو گئی، میں وہاں جا کر کے چادر چڑھاؤں گا۔ کسی نے یہ نظر مانی تو ایسی نظر پوری کرنا جائز نہیں ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ لا وفاء لنذر فی معصیت اللہ، وہاں اللہ کی نافرمانی ہوتی ہے، وہاں سجدے ہوتے ہیں، وہاں طواف ہوتے ہیں، غیر اللہ کی نظر و نیاز مانی جاتی ہے، غیر اللہ سے سوالات کیے جاتے ہیں، غیر اللہ سے مانگا جاتا ہے، ان کے سامنے اپنے ہاتھ پھیلائے جاتے ہیں، انہیں کو حاجت روا مشکل کشا مانا جاتا ہے، لہذا ایسی نظر پوری کرنا جائز نہیں ہے۔ نیاز یعنی ان کو جو جگہیں ہوتی ہیں، جو خانقاہیں ہوتی ہیں، وہاں پر کچھ پیش کرنا، نیاز پیش کرنا، سجدے کی صورت میں نیاز پیش کرنا،
या ये है कि चादर की सूरत में न्याज पेश करना, फूल की सूरत में न्याज पेश करना, या अर्क गुलाब के जरिए से न्याज पेश करना कि साहब कब्र को धुलेंगे, या ये है कि वहां पर सोने चांदी की न्याज पेश करना, या ये है कि वहां पर खाने पीने की चीजें पेश करना, ये न्याज होती है। नजर और चीजें न्याज हो, नजर यानी मैंने नजर मान ली कि मैं वहां पर जाकर के ये काम करूंगा अगर मेरे साथ ऐसा हुआ, ये हो गया नजर। और न्याज क्या है? वहां पर जो चीज दी जाती है वो न्याज है। तो खौफ भी इबादत की अक़साम में से एक है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा ला तखाफून व खाफून इन कुंतुम मोमिनीन। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा गैरुल्लाह से या इन काफिरों से खौफ न खाओ, खौफ अल्लाह रब्बुल आलमीन से खाओ अगर तुम मोमिन हो। खौफ जो खौफ की दो किस्में हैं। खौफ एक तभी होता है जो हर दिल में पाया जाता है। मिसाल के तौर पर अगर जहां आप मौजूद हों वहां पर सांप निकल आए अचानक, या वहां पर शेर आ जाए तो आपके दिल में खौफ होता है। शॉर्ट सर्किट हो जाए तो आपके दिल में खौफ पैदा होगा कि आग लग गई, यहाँ से निकल जाना चाहिए फौरी तौर पर, या उसका बंदोबस्त करना चाहिए। तो दिल में खौफ पैदा होता है, ये तभी खौफ है। ये तभी खौफ इबादत नहीं बनता है। लेकिन कौन सा खौफ इबादत बनता है? वो जो मैंने कई मरतबा मिसालों में बयान किया है कि हिंदुस्तान में जैसे रोड पर मंदिर भी बने हुए होते हैं और खानकाहें भी बनी होती हैं। मुसलमान ड्राइवर जब वहां से गुजरता है तो अपनी गाड़ी को स्लो कर देता है या वहां पर रोक देता है, और वहां के मुजावर को कुछ पैसे देता है, और मुजावर ला करके अगरबत्ती उसको दे देता है, और ये अपनी गाड़ी में लगाकर आराम से चला जाता है। हिंदू भी यही काम करता है। जब उसके सामने मंदिर आती है या मंदिर से उसका गुजर होता है तो वहां पर वो अपनी गाड़ी को स्लो कर देता है या वहां अपनी गाड़ी को रोक देता है, और वहां का पुजारी आता है और उसको फूल माला या अगरबत्ती देता है, और ये उसको निकाल करके चंद पैसे दे देता है। इन ड्राइवरों से जब पूछा जाए तो कहते हैं कि हमें खौफ महसूस होता है, अगर हमने ऐसा नहीं किया तो हमारी गाड़ी आगे जाकर के एक्सीडेंट कर जाएगी, लड़ जाएगी। गोया कि गाड़ी लड़ाने वाले या गाड़ी लड़ने से बचाने वाले यही लोग हैं। तो अल्लाह को छोड़ करके ये लोग हैं। अब ये जो खौफ दिल में बैठा हुआ है कि हाँ अगर हमने ऐसा नहीं किया तो हमारी गाड़ी एक्सीडेंट कर जाएगी, ये लड़ जाएगी, ये खौफ इबादत बन रहा है। ये तन्हा खौफ, ये जो खौफ है ये अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए होना चाहिए, अल्लाह के अलावा किसी और से नहीं। इसी तरीके से उम्मीद भी तन्हा अल्लाह रब्बुल आलमीन से वाबस्ता होनी चाहिए, और मोहब्बत भी तन्हा अल्लाह रब्बुल आलमीन से होनी चाहिए। और मिनन नास मन यत्तखिज़ु अंदादन युहिब्बूनहुम कहुब्बिल्लाह वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह। जो मोमिन है वो अल्लाह रब्बुल आलमीन से मोहब्बत करने में बहुत ज्यादा है। जो मुशरिक हैं वो गैरुल्लाह से मोहब्बत करने में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं, और उनके दरबारों में जाएंगे तो ऐसा लगेगा जैसे उनके सरों पर चिड़िया बैठी हुई हो, और जब वहां से निकलेंगे तो वहां पीठ नहीं दिखाएंगे। वहां पीठ नहीं दिखाएंगे। क्यों पीठ नहीं दिखाएंगे? बेअदबी हो जाएगी। बेअदबी हो जाएगी तो जो मुरादें लेकर के हम यहाँ आए थे वो हमारी पूरी नहीं होगी। तो इस तरीके की मोहब्बत उनके दिलों में जागोजी हो गई है। अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए कोई मोहब्बत नहीं है, उस तरीके की मोहब्बत अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए नहीं है। तो ये चंद मिसालें जो किताब में दी गई हैं कि लोग ज्यादातर जिस शिर्क में मुलव्वस हैं वो उलूहियत है, वो तौहीद इबादत है। और तौहीद इबादत में किस तरीके से शिर्क होता है, यहाँ दो तीन मिसालें आपके सामने रखी हैं। जी जी, चंद वजूहात की बिना पर शिर्क अजीम तरीन गुनाह है जो मदरजा झैल हैं। जी शिर्क दर हकीकत इलाही और खसाइस और सिफात के अंदर मखलूक को खालिक के मुशाबह करार देना, लिहाजा जिसने अल्लाह के साथ किसी को शरीक ठहराया उसने हकीकत में उसे अल्लाह के मुशाबे करार दिया, और ये सबसे बड़ा जुल्म है। अल्लाह ताला का फरमान है इन शिर्क लजुल्मुन शिर्क अज़ीम, क्यों बेशक शिर्क बड़ा भारी जुल्म है। शिर्क इतना इतना बड़ा जुल्म क्यों करार दिया? इसलिए कि इससे खालिक के साथ मखलूक की मुशाबहत लाजिम आती है। मखलूक को गोया कि खालिक के मुशाबह करार दिया जा रहा है, और ये अल्लाह रब्बुल आलमीन का साथ जुल्म है, क्योंकि अल्लाह की मिसल कोई नहीं है। लैसा कमिस्लिही शै व हुवस समीउल बसीर। अल्लाह की मिसल कोई नहीं है। तो इस वजह से यहाँ मुशाबहत लाजिम आती है कि हमने समझ लिया कि अल्लाह रब्बुल आलमीन एक है, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन खालिक है, मालिक है, राज़िक है, मुदब्बिर है। और हमने समझ लिया कि नहीं, अल्लाह तो हमारी सुनता नहीं है, हमको देता नहीं है, क्योंकि हम नाफरमान लोग हैं, गए गुजरे लोग हैं। हमारी रसाई अल्लाह तक कहाँ हो सकती है बगैर बाबाओं के, बगैर पीरों के, बगैर वलियों के। लिहाजा वलियों के पास जाते हैं और समझते हैं कि यहाँ तक हमारी रसाई हो सकती है, और वहां पर जाकर के रिश्वत का बाजार गर्म करते हैं, अपनी जेबों को खाली करते हैं। वहां पर बिरयानी या
मिठाइयाँ या जो कुछ भी वहाँ चढ़ाना होता है चढ़ाते हैं, गोया कि उनको रिश्वत देते हैं कि अल्लाह तक हमारी बात पहुँचा दो। हम तो करते रहेंगे वही, लेकिन हमारी जो मुराद है वो तुम पूरी करो। तो ये तो डबल जुर्म हो गया। क्यों? इसलिए कि हमने उस बाबा को समझ लिया कि ये भी कर सकता है। ये अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ डायरेक्ट शिर्क हो गया। और फिर हम उनको अपना दुखड़ा सुनाते हैं और उनसे सवाल करते हैं कि आप हमारी झोली भर दें, भर दो झोली मेरी या मोहम्मद। इस तरीके की जो कव्वालियाँ गाई जा रही हैं। तो हमने अब दुआ की मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, या जिन पीरों को पुकारा जाता है उनसे हमने दुआ की, और दुआ इबादत है। अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत में ये शिर्क हो जा रहा है। तो ऐसे लोग जो गैरुल्लाह को पुकारते हैं वो डबल जुर्म के मुर्तकिब होते हैं। एक तो ये है कि हमने इन वलियों को, इन बुजुर्गों को वो मकाम दे दिया जो अल्लाह रब्बुल आलमीन का है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के की ज़ात में शिर्क हो गया। और अल्लाह की इबादत में क्यों शिर्क हो गया? क्योंकि उनको पुकारा गया, उनके सामने सजदा किया गया, वहाँ चढ़ाया गया। तो अल्लाह की इबादत में भी शिर्क हो। डबल जुर्म मुसलमान आज कर रहा है। कल के जो मुशरिकीन थे वो एक ही जुर्म कर रहे थे कि वो अल्लाह की इबादत में शरीक बना रहे थे। कम से कम रुबूबियत में तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के रुबूबियत में तो शरीक नहीं बना रहे थे। लेकिन आज का मुसलमान तौहीद रुबूबियत में भी शिर्क कर रहा है और तौहीद उलूहियत में भी शिर्क कर रहा है। जी, इसलिए ये बहुत बड़ा जुल्म है। जी जी वो शेख साहब देखे ना, तो जब मज़ारों पे जाए ना, तो वो जहाँ पे जो वो फ़कीर और ये बैठे होते हैं ना, वो हमसे मांग रहे होते हैं। यहाँ पे सोचने की बात है कि जो 24 घंटे उस जगह पे बैठे हुए हैं, वो जी हमसे जी, मांग रहे हैं। हम तो फिर भी 6 महीने बाद या साल बाद जाएंगे तो वो हमें क्या देगा। सही बात है, बिल्कुल सही बात है। वहाँ फकीरों की लाइन लगी रहती है और मांगते इंसानों से हैं। जी हाँ। और दूसरी बात यह है कि जो वहाँ पर मुजावर बैठे हुए हैं और वो लोगों को तसल्ली दे रहे होते हैं कि बाबा आपकी मुराद पूरी कर देंगे, वो अभी आप ही से मांग रहे होते हैं कि जब तक कुछ नहीं दोगे तुमको ये चादर भी नहीं देंगे, तुम्हारे सर पर टोपी भी नहीं रखेंगे, जब तक तुम फूल माला नहीं लेकर के जाओगे तुमको आगे नहीं जाने देंगे। और अगर जो शख्स फूल माला लिए बगैर आगे बढ़ा उसको ताना देंगे। लगता है ये वहाबी है, ये बाबा को मानता नहीं है, इसलिए कोई चीज नहीं लेकर जा रहा है। गोया कि वो आपसे खाली करवा रहे हैं जेब को, वो भी मांग रहे हैं आपसे और तसल्ली दे रहे हैं उल्टा कि बाबा आपकी मुराद पूरी करनी। बाबा क्या कर सकता है? उसकी हड्डियां गल गई हैं। वो जब जिंदा था तो वो पूरी नहीं कर सकता था। वो लोगों से मांगता होगा, लोगों के सामने हाथ फैलाता होगा, उसके पेट में मरोड़ होती होगी रहा होगा, तो वो अल्लाह रब्बुल आलमीन से शफायाबी की उम्मीद रखता होगा। उसको हाजात और ज़रूरियात पेश आती होंगी, वो अल्लाह रब्बुल आलमीन से मांगता होगा। दुनिया में वो अल्लाह रब्बुल आलमीन से मांगता था, मरने के बाद वही देने लगा। जी जी जुल्म कहते हैं किसी चीज़ को इसकी अक्सर जगह से हटाकर दूसरी जगह पर रखना। लिहाजा जिसने गैर अल्लाह की इबादत की, दर हकीकत उसने इबादत को इसकी अपनी असल जगह से हटाकर दूसरी जगह रख दिया और इसे गैर मुस्तहक की तरफ फेर दिया, और ये सबसे बड़ा जुल्म है। जुल्म किसको कहते हैं? मुस्तहिक को उसका हक न दिया जाए। जुल्म किसको कहते हैं? जुल्म कहते हैं मुस्तहिक को उसका हक न दिया जाए। तो जो जिस चीज का मुस्तहिक है, अगर मुस्तहिक को उसका हक नहीं देंगे तो गोया उसके साथ जुल्म हो रहा है। मैंने मजदूरी की, मेहनत की, मुझे जो जितनी सैलरी मिलनी चाहिए मुझे नहीं मिल रही है, तो जो नहीं दे रहा है वो जालिम है और मैं मजलूम हो गया। और जो अमल हो रहा है वो उसको जुल्म कहेंगे। जुल्म है मुस्तहिक को उसका हक न दिया जाए। और जुल्म यह भी होता है कि मुस्तहिक से उसका हक छीन कर दूसरे को दे दिया जाए जो उसका मुस्तहिक नहीं है। यह भी जुल्म है। जुल्म दो तरीके का होता है। एक तो यह है कि मुस्तहिक को उसका हक न दिया जाए। दूसरा जुल्म यह भी है कि मुस्तहिक से उसका हक छीन करके दूसरे को दे दिया जाए जो उसका मुस्तहिक नहीं है। यानी मुझे जो सैलरी मिलने वाली थी, मुझे मेरी पूरी सैलरी न दे करके उसमें से कुछ कट कर लिया जाए और दूसरे को दे दिया जाए, या मेरी पूरी सैलरी दूसरे को दे दी जाए जो उसका मुस्तहिक ही नहीं है। यह भी जुल्म है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन मुस्तहिक है कि उसकी इबादत की जाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन मुस्तहिक है कि उसकी इबादत की जाए। अब अल्लाह रब्बुल आलमीन की अगर कोई शख्स इबादत नहीं कर रहा है तो अल्लाह के साथ जुल्म कर रहा है। क्यों? इसलिए कि मुस्तहिक को उसका हक बंदा नहीं दे रहा है। बंदा क्यों पैदा किया गया? इंसान क्यों पैदा किया गया? जिन्नात क्यों पैदा किए गए? क्यों पैदा किए गए? वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून। हमने इंसान और जिन्नात को अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। तो अगर हम अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत करते हैं तो अल्लाह रब्बुल आलमीन का हक अदा करते हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन को उसका हक देते हैं। और अगर हम अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत नहीं करते तो उसका हक नहीं अदा करते। यह जुल्म है।
یہ ظلم ہے. اور ظلم یہ بھی ہے کہ اللہ رب العالمین عبادت کا تو مستحق ہے، لیکن عبادت ہم کسی اور کی کرنا شروع کر دیں. دعا کرنا عبادت ہے، اللہ کو چھوڑ کر کے کسی اور سے دعا مانگنا شروع کر دیں. سجدہ کرنا عبادت ہے، واسجد واقترب، سجدہ کرنا عبادت ہے. لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا للہ الذی خلقہن ان کنتم ایاہ تعبدون. اللہ رب العالمین کا سجدہ نہ کرو، سورج کا نہ چاند کا. سجدہ اس کا کرو جس نے ان کو پیدا کیا ہے، اگر تم اس کی عبادت کرنا چاہتے ہو تو سجدہ کرنا عبادت ہے. اب سجدہ اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کا کیا جا رہا ہے تو اللہ کی عبادت میں شرک ہو رہا ہے. طواف کرنا عبادت ہے، وَلْيَطَّوَّفُوا بِالْبَيْتِ الْعَتِيقِ، بیت عتیق خانہ کعبہ کا طواف کرو. اب اللہ کے اس گھر کے علاوہ کسی اور گھر کا طواف کیا جائے گا تو اللہ رب العالمین کی عبادت میں شرک ہوگا. تو اصل ظلم کیا ہے؟ مستحق کو اس کا حق نہ دیا جائے، مستحق کو اس کا حق نہ دیا جائے. اور ظلم یہ بھی ہے کہ مستحق سے اس کا حق چھین کر کسی اور کو دے دیا جائے جو اس کا مستحق نہیں ہے. تو جتنے بھی غیر اللہ ہیں، جتنی بھی درگاہیں، یہ مستحق نہیں ہے عبادت کی کہ ان کا سجدہ کیا جائے، ان کے سامنے رکوع کیا جائے، ان کے اوپر چڑھایا جائے، ان کے لیے ان سے نظر و نیاز، ان سے نظر مانی جائے، یا ان کے لیے نیاز پیش کی جائے، ان کا طواف کیا جائے. وہ اس کے مستحق نہیں ہے. یہ ان تمام چیزوں کا مستحق تنہا اللہ رب العالمین ہے. اگر کوئی شخص اللہ رب العالمین کو چھوڑ کر کے یہ امور عبادات غیر اللہ کے لیے سر انجام دے رہا ہے تو اللہ کا حق چھین کر دوسروں کو دے رہا ہے جو اس کا مستحق نہیں ہے. یہ بھی ظلم ہے. تو آج کا مسلمان ڈبل ظلم کر رہا ہے اللہ کے ساتھ. آج کا مسلمان ڈبل ظلم کا مرتکب ہو رہا ہے. جی شیخ صاحب، اصل جو بنیاد ہے وہ دیکھا جائے تو جو مزار بنانا ہے وہ بذات خود ہی غیر شرعی ہے. باقی ساری باتیں تو بعد میں شروع ہوتی ہیں. جو جی غیر مزار شرعی اس بنانا ہے وجہ سے وہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حکم دیا تھا، یا علی ما رأیت قبرا مشرفا الا سویت ولا صورتا الا طمستها. اے علی، جو بھی قبر تمہیں ایک بالش سے اونچی نظر آئے اس کو برابر کر دو، اور جو صورتیں تمہیں نظر آئے اس کو مٹا دو. علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابو الحجاج اسدی کو یہ حکم دیا تھا کہ میں تمہیں اس مہم پر روانہ کر رہا ہوں جس مہم پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے روانہ کیا تھا، کہ جو بھی ایک قبر ایک بالش سے اونچی نظر آئے اس کو زمین کے برابر کر دو. تو یہ اصل شرعی حکم ہے. لیکن شریعت کے خلاف آج مزارات بنائے جا رہے ہیں، نئے نئے مزارات بنائے جا رہے ہیں، نئے نئے مزارات بنائے جا رہے ہیں. کیوں بنائے جا رہے ہیں؟ اس لیے کہ وہ آمدنی کا ذریعہ ہے. آمدنی کا ذریعہ. شیطان نے ان کے عملوں کو مزین کر رکھا ہے. سمجھتے ہیں کہ ہم نے کوئی بڑا اچھا کام کیا ہے اور جو کچھ بھی ہم کر رہے ہیں بہت اچھا کر رہے ہیں، حالانکہ وہ اللہ رب العالمین کے ساتھ ظلم کر رہے ہیں. قبر کو اونچی کرنا ہی غلط ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی نظریے سے قبروں کو برابر رکھنے کا یا زیادہ سے زیادہ ایک کوہان کے برابر اونچا رکھنے کا حکم دیا تھا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ وہی غلو والی صورت پیدا ہو جائے مسلمانوں کے اندر اور قبروں کو سجدہ گاہ نہ بنا لے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث آتی ہے آخری آپ کے لمحات کی، لا تطرونی کما طرت النصارى عیسی ابن مریم فإنی عبد اللہ ورسولہ فقولوا عبد اللہ ورسولہ. میرا مقام اور مرتبہ میری حد سے اونچی نہیں بڑھانا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی بیان فرمایا تھا، اللہم لا تجعل قبری وثنا یعبد. اللہ تعالیٰ میری قبر کو وثن بت نہ بنا دینا کہ اس کی عبادت کی جانے لگے. تو اتنی ساری احادیث موجود ہونے کے باوجود بھی نئے نئے مزارات بنائے جا رہے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ وہ کمانے کا ذریعہ ہے. کمانے کا ذریعہ. لوگوں نے اپنی اپنی تجوریاں اس کے ذریعے سے بھری ہیں اور بھر رہے ہیں اور اپنی حکمرانی چلاتے ہیں. اپنی حکمرانی چلاتے ہیں لوگوں کے دلوں میں خوف اور دہشت بٹھا کر کے. خوف اور دہشت کس کے ذریعے سے بٹھاتے ہیں؟ جو وہاں مجاور جادوگران بیٹھے ہوئے ان کے ذریعے سے. کیوں؟ اس لیے کہ وہی جادو کرتے ہیں اور انہی مزارات پر وہ بلاتے ہیں کہ فلاں جگہ آ جانا، اور وہاں شیطان ان کو چھوڑ کر اس وقت بھاگتا ہے جب وہ شرک میں ملوث ہو جاتے ہیں. اب شیطان کو کیا ضرورت ہے اس انسان کے پیچھے رہنے کی؟ وہ نیا بندہ ڈھونڈے گا، نیا کسٹمر ڈھونڈے گا، اس کو بہکانا ہے، اس کو مشرک بنانا ہے، اس کو جہنمی بنانا ہے، تو اس کو چھوڑ کر چلا جاتا ہے. لوگ کہتے ہیں کہ واہ بھائی واہ، مزار کے پاس گئے، فلاں دربار میں گئے تو ہی ہمیں شفا یابی ہوئی. وہ سمجھتے ہیں چمتکار قبر والے کا نہیں ہے،
اس جادوگر کا ہے جو وہاں بیٹھا ہوا ہے، جس نے شیطان کو اس کے بھیجا جادو کے ذریعے سے، اور وہاں جانے کے بعد جب یہ بندہ شرک میں ملوث ہو گیا وہ چھوڑ کر کے چلا گیا۔ بس شیطان دوسرے کسٹمر کو ڈھونڈے گا بہکانے کے لیے، اس کا ایمان چھیننے کے لیے، اس کا ایمان خراب کرنے کے لیے۔ جی جی، اللہ تعالیٰ نے اس بات کو فرمایا ہے کہ جس نے شرک کرنے کے بعد توبہ نہیں کی اسے اللہ تعالیٰ معاف نہیں فرمائے گا۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، یقین اللہ تعالیٰ اپنے ساتھ کی شریک کیے جانے کو نہیں بخشتا اور اس کے سوا جسے چاہے بخش دیتا ہے۔ نساء۔ جی اللہ تعالیٰ نے یہ خبر دی ہے کہ یہ جو ہے اب جو شخص اللہ تعالیٰ کے ساتھ ظلم کر اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کر بیٹھے گا، اس کی سزا اللہ تعالیٰ نے کیا متعین کی ہے؟ اس کی سزا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس گناہ کو معاف نہیں کرے گا۔ اگر توبہ کیے بغیر بندہ دنیا سے رخصت ہو گیا تو اللہ تعالیٰ اس بندے کو معاف نہیں کرے گا، اس کے لیے ہمیشہ کی جہنم ہے، اور ایسے ظالموں کا کوئی مددگار نہیں ہوگا، نہ کوئی ولی، نہ کوئی رسول، نہ کوئی پیغمبر، نہ کوئی اور، کوئی بھی مدد کے لیے نہیں آئے گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ رب العالمین نے ایسے لوگوں کے لیے شفاعت کے دروازے بند کر رکھے ہیں، ایسے لوگوں کے لیے کوئی شفاعت نہیں ہے۔ جی نمبر 3۔ جی نمبر 3، اللہ تعالیٰ نے یہ خبر دی ہے کہ اس نے مشرک پر جنت حرام کر دیا اور یہ کہ وہ ہمیشہ ہمیشہ نار جہنم میں جلتا رہے گا۔ فرمان الہی ہے انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ ومأواہ النار وما للظالمین من انصار، یقین مانو کہ جو شخص اللہ کے ساتھ شریک کرتا ہے اللہ تعالیٰ نے اس پر جنت حرام کر دیا، اس کا ٹھکانہ جہنم ہی ہے اور گناہ گاروں کی مدد کرنے والا کوئی نہیں ہوگا۔ جی تو یہ گویا کہ دوسری سزا اللہ تعالیٰ نے اس میں بیان کی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس پر جنت حرام کر دی، ایسے لوگوں کا ٹھکانہ ہمیشگی کی جہنم ہے، اور اس ظالموں کا کوئی مددگار، کوئی سفارشی نہیں ہوگا۔ نمبر 4، نمبر 4، تمام سابقہ نیک اعمال کو ضائع اور برباد کر دیتا ہے۔ 18 انبیاء کرام کا تذکرہ کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ذالک ھدی اللہ یہدی بہ من یشاء من عبادہ ولو اشرکوا حبط عنہم یعملون۔ اللہ تعالیٰ ہی ہدایت اللہ کی ہدایت ہی ہے جس کے ذریعے اپنے بندوں کو جس کو چاہے اس کی ہدایت کرتا ہے۔ اگر فرضاً یہ حضرات بھی شرک کرتے تو جو کچھ یہ اعمال کرتے تھے وہ سب عقارت ہو جاتے۔ تو اس کے ذریعے سے یعنی شرک کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ تمام نیک اعمال کو ضائع کر دیتا ہے، برباد کر دیتا ہے۔ جتنے بھی نیک اعمال ہوتے ہیں ان کے سب برباد ہو جاتے ہیں۔ وَقَدِمْنَا إِلَىٰ مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنثُورًا، اللہ تعالیٰ ان کو خش و خاشاک کی طرح اڑا دیتا ہے، ان کی کوئی وقت نہیں ہوتی۔ کیوں؟ اس لیے کہ شرک کے ذریعے سے، شرک ایسا وائرس ہے جو آپ کے ایمان کے ڈیٹا میں داخل ہو گیا تو آپ کی پوری فائل کرپٹ کر دے گا، فائل کھل ہی نہیں سکتی ہے، ایسا وائرس ہے۔ اس کے لیے اینٹی وائرس صرف ایک ہے، وہ ہے توحید۔ شرک کا اینٹی وائرس صرف توحید ہے۔ تو توحید اپنے دل و دماغ میں رچا بسا لیجئے اور توحید پر قائم و دائم رہیے، اللہ تعالیٰ آپ کو شرک سے بچائے گا۔ جب اللہ تعالیٰ سے آپ دعا کرتے رہیں گے اللہ تعالیٰ مجھے شرک سے بچا، جو میں جانتا ہوں یا جو میں نہیں جانتا ہوں، اللہ تعالیٰ مجھے شرک سے بچائے رکھنا، اللہ تعالیٰ بچائے گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ آپ اللہ سے لگے ہوئے ہیں کہ اللہ تعالیٰ مجھے شرک سے بچانا، تو دعا بھی کرتے رہنا چاہیے۔ جی نمبر 4 ہو گیا۔ نمبر دوسرے 5، مقام پر اپنے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے فرمایا وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكَ لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ، یقیناً تیری طرف بھی اور تجھ سے پہلے بھی تمام نبیوں کی طرف بھی وہی کہی گئی ہے کہ اگر تو نے شرک کیا تو بلا شبہ تیرے عمل ضائع ہو جائے گا اور بالیقین تو ضیاءکاروں میں سے ہو جائے گا۔ دیکھیں اللہ تعالیٰ نبیوں کو خطاب کر کے کہہ رہا ہے کہ اے نبی آپ کا مقام بہت اونچا ہے، اللہ کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہی مقام ہے۔ اس کے باوجود اللہ تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے کہہ رہا ہے کہ اگر آپ نے بھی شرک کیا آپ کے سارے اعمال بھی حقارت ہو جائیں گے، برباد ہو جائیں گے، اور آپ گھاٹا اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے۔ تو جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ گناہ سرزد ہو جائے اور توبہ کے بغیر ان کے لیے بھی معافی نہیں، تو جو عام لوگ ہیں ان کے لیے کہاں سے معافی؟ بغیر توبہ کے کہاں سے ان کے لیے معافی ہوگی؟ اولاً تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ گناہ ہو ہی نہیں سکتا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو بچا کے رکھا تھا۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے کہا اگر آپ سے بھی اے نبی گناہ ہو گیا تو میں بخشوں گا نہیں۔ بہت بڑی جو اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے۔ جی نمبر 5، مشرک کا خون و مال حلال ہے۔ فرمان باری تعالیٰ ہے
فَاقْتُلُوا الْمُشْرِكِينَ حَيْثُ وَجَدتُّمُوهُمْ وَخُذُوهُمْ وَاحْصُرُوهُمْ وَاقْعُدُوا لَهُمْ كُلَّ مَرْصَدٍ۔ جی مشرکوں کو جہاں پاؤ انہیں گرفتار کرو، ان کا محاصرہ کر لو اور ان کی طاق میں ہر گھاٹی میں جا بیٹھو۔ ہر گاٹھے میں بیچو۔ اب یہ جو مشرک ہوتا ہے وہ حلال الدم ہوتا ہے، یعنی اس کا خون بہانا جائز ہے، لیکن کسی بھی مشرک کو راہ چلتے ہوئے نہیں قتل کیا جا سکتا، راہ چلتے ہوئے نہیں مارا جا سکتا کہ بس اڈوں پر بم رکھ دو، ریل گاڑیوں میں بم رکھ دو، جہاں ہو کلاشنکوف سے ان کو گولیوں سے اڑا دو، ایسا نہیں ہے۔ ان کے لیے بھی امان ہے، ان کے لیے بھی امان ہے، لیکن یہاں پر جو قتل کی بات ہو رہی ہے وہ ایسے مشرک ہیں، ایسے کفار ہیں جو مسلمانوں سے جنگ کرنے پر آمادہ ہوں اور مسلمانوں کے ساتھ سفارہ ہو جائیں۔ تو اب اللہ رب العالمین کہہ رہا ہے مسلمانوں اور مومنوں کو خطاب کر کے کہ اگر یہ مشرک تمہارے مقابلے میں آ جائیں تو دیکھو ان کے اوپر کوئی رحم نہیں کرنا، ان کے اوپر کوئی رحم نہیں ہے، ان کا گھیرا تنگ کر دو، ہر گھاٹی میں جا بیٹھو اور ان کو پیس کر رکھ دو۔ تو یہ اللہ رب العالمین ایسے موقع کے لیے کہہ رہا ہے۔ تو یہ لیکن سورۃ توبہ کی جو آیت ہے، اسی آیت کو لے کر کے آج ہندو جو جی کفار ہیں ہندوستان میں، وہ مسلمانوں پر تانا دیتے ہیں یا تانا کستے ہیں کہ دیکھو تمہارا مذہب ہی اتنا بھیانک ہے، وہ حکم دے رہا ہے کہ ان کا محاصرہ کر لو، ان کی طاق میں ہر گھاٹی میں جا بیٹھو، جہاں پاؤ قتل کر دو، انہیں گرفتار کرو۔ تو بھائی ہم کہاں جائیں؟ تمہارا مذہب کیسے قبول کر لیں جس میں اتنی سخت بات کی جا رہی ہے؟ تو ہماری اپنی تو کوئی مرضی نہیں ہے۔ تو اس آیت کے پیش نظر وہ اعتراض کرتے ہیں اسلام پر اور مسلمانوں پر، جبکہ یہ آیت کن لوگوں کے لیے ہے؟ ان لوگوں کے لیے ہے جو مسلمانوں سے جنگ کرنے پر آمادہ ہو جائیں اور مسلمانوں کے سامنے اپنے فورس لے کر کے حاضر ہو جائیں۔ تو ایسے لوگوں کے لیے ہے کہ جہاں پاؤ انہیں قتل کر دو اور ان کا گھیرا تنگ کر دو اور ہر گھاٹی میں جا بیٹھو۔ تو یہ میدان جنگ کے لیے، عام لوگوں کے لیے نہیں ہے۔ عام لوگوں کے لیے اگر یہ مسئلہ ہوتا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ میں تھے تو آپ نے کس کو قتل کیا راہ چلتے ہوئے؟ وہاں منافق بھی موجود تھے، وہاں یہودی بھی موجود تھے، اور مکہ کے کفار آپ کی سرحد سے آتے جاتے تھے وہاں کے لیے، ملک شام جانے کے لیے، ملک شام تجارت کے لیے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کچھ نہیں کیا کہ راہ چلتے ہوئے کسی کا قتل کیا ہو۔ تو یہ آیت ان لوگوں کے لیے ہے جو میدان جنگ میں مسلمانوں کے سامنے سفارہ ہوتے ہیں۔ تو ایسے لوگوں کے لیے ہے کہ انہیں گرفتار کرو، جہاں پاؤ قتل کر دو، ان کا محاصرہ کرو، ہر گھاٹی میں جا بیٹھو۔ تو مسلمانوں کو چاق و چوبند رہنے کا یہاں حکم دیا جا رہا ہے، اور مسلمان آج ہے کہ وہ سو رہا ہے، آرام سے سو رہا ہے، کوئی تیاری نہیں ہے، کوئی تیاری نہیں ہے۔ آج ہندو اپنے چھوٹے چھوٹے جو ان کے مدرسے ہیں ان میں اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کو ٹریننگ دے رہے ہیں، لاٹھی چلانے کی، بھالا چلانے کی، تلوار چلانے کی، گولی چلانے کی، نئے نئے جو ہتھیار آتے ہیں وہ ان کو خرید کے دے رہے ہیں، ان کو ٹرینڈ کر رہے ہیں۔ آج مسلمان کیا کر رہے ہیں؟ سو رہے ہیں، فلمیں دیکھ دیکھ کر کے سو رہے ہیں، رات بھر جاگیں گے، فلمیں دیکھیں گے، ڈرامے دیکھیں گے، سیریل دیکھیں گے، سیریل دیکھنے کے بعد سو جائیں گے۔ کون سی تیاری ہماری ہے؟ عام مسلمانوں کی بات کر رہا ہوں میں، کوئی تیاری نہیں ہے ہماری، جبکہ اللہ رب العالمین اس آیت میں تیار رہنے کا ہمیں حکم دے رہا ہے۔ ایک جب وہ سفارہ ہوں گے، کفار ہمارے مقابلے کے لیے آئیں گے، تو انہیں کہا جا رہا ہے انہیں گرفتار کرو۔ بھائی ہمارے بازو میں طاقت ہی نہیں، ان کو گرفتار کیسے کریں گے؟ ان کا محاصرہ کرو۔ بھائی محاصرہ کیسے کریں گے؟ ہمارے پاس کوئی طاقت نہیں ہے، کیسے ان کی گھیرا بندی کیسے تنگ کریں؟ محاصرہ کیا ایسا ہی ہوتا ہے؟ نہیں ہوتا ہے ایسے۔ محاصرے میں ساری چیزیں شامل ہیں، ان کی کمک بند کر دو، ان کے راستے جتنے بھی آنے جانے کے لیے ہیں وہ کاٹ دو، اتصالات کے جتنے بھی راستے ہیں وہ کاٹ دو۔ ہمارے پاس کہاں ہے، کیا ہے؟ ان کے جو جتنے ذخائر ہیں ان کے ذخائر کو تباہ کر دو۔ یہ سب جنگ کے اندر آتا ہے، محاصرے کے اندر یہ ساری چیزیں شامل ہیں۔ تو سوچنے کا مقام ہے اللہ تعالیٰ ہمیں کیا کہہ رہا ہے اور ہم کیا کر رہے ہیں۔ جب ہم اللہ تعالیٰ کے ان تقاضوں کو پورا نہیں کر رہے ہیں تو آج ہم پر ہر طرف سے مار پڑ رہی ہے، ہم ذلت کا شکار ہیں جو ہم اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں۔ جب تک ہم اپنی عادت نہیں بدلیں گے، اپنا رویہ نہیں تبدیل کریں گے،
تب تک مسلمانوں کے لیے غلبہ ناممکن ہے. جی جی نیز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا امرت ان اقاتل الناس حتى يقولوا لا اله الا الله فاذا قالوها عصموا مني دماءهم واموالهم الا بحقها. جی مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں لوگوں سے اس وقت تک قتال کروں جب تک کہ وہ لا الہ الا اللہ کا اقرار نہ کر لیں. جب وہ اس کلمے کا اقرار کر لیں گے تو اپنے جان و مال کو وہ مجھ سے محفوظ کر لیں گے مگر اس کلمہ کا حق باقی رہے گا. جی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بھی اسی پر دلالت کرتی ہے جس پر وہ آیت دلالت کرتی ہے اوپر والی سورۃ توبہ کی. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حکم ہے کہ آپ کسی بھی قوم کے اوپر جنگ مسلط نہیں کرتے تھے مگر اس سے پہلے آپ ان کے پاس پیغام بھیج دیتے تھے. لا الہ الا اللہ کا اقرار کر لو تمہاری جانیں بچ جائیں گی. محمد رسول اللہ کا اقرار کر لو اپنی جان بچا لو. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بڑے بڑے بادشاہوں کے پاس خطوط لکھے اس میں بھی یہی بات ہوتی تھی اسلم تسلم. اسلام قبول کر لو صحیح سالم رہو گے تمہاری بادشاہت قائم رہے گی تمہاری فوج صحیح سالم رہے گی تمہارا ملک صحیح سالم رہے گا. ورنہ وَإِذَا نَزَلْنَا بِسَاحَةِ قَوْمٍ فَسَاءَ صَبَاحُ الْمُنذِرِينَ. ورنہ ہم مسلمان جس قوم کے میدان میں جا اترتے ہیں تو پھر اس قوم کی خیر نہیں. ڈرانے والوں کا انجام بہت برا ہوتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہلے پیغام بھیجا کرتے تھے پیغام دیا کرتے تھے تاکہ حجت قائم کر دیں صحابہ کرام سے مروی روایات آتی ہیں جس میں ہے کہ وہ لوگ اس وقت تک کسی بستی پر چھاپا نہیں مارتے تھے حملہ نہیں کرتے تھے. وہاں پہلے دور جا کر کے یعنی اس سے بستی سے دوری پر پڑاؤ ڈالتے تھے اور رات بھر انتظار کرتے تھے دیکھتے تھے کہ اس بستی سے اذان کی آواز آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی ہے. اگر اس بستی سے اذان کی آواز آتی ہے تو اس پر حملہ نہیں کرتے. کیوں؟ اس لیے کہ وہاں مسلمان موجود ہیں. پھر جو نئے فوجی جو اس میں داخل ہوں گے ان کو پتہ نہیں ہوگا کون مسلمان ہے کون کافر ہے. اس وجہ سے اس پر حملہ نہیں کرتے تھے. اور جس بستی سے آواز نہیں آتی تھی اذان کی سمجھتے تھے اس میں صرف کفار مسلمان نہیں ہیں اس بستی پر صبح تڑکے ہی حملہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کار یہ ہے کہ پہلے آپ ان تک پیغام پہنچاتے تھے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا اسلام کا پیغام پہنچاتے تھے یہاں تک کہ ان کے پاس بھی کوئی ایلچی آتا تھا یہاں سے بھی کوئی ایلچی جاتا تھا. پھر اس کے بعد اگر وہ نہیں مانتے تھے پھر اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنگ کیا کرتے تھے. تو یہ آپ کا طریقہ کار رہا ہے. جی نمبر 6 شرک کبیرہ گناہوں میں سے سب سے بڑا گناہ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے لو نبئکم بأکبر الکبائر قلنا بلا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال الا شراک باللہ وعقوق الوالدین. کیا میں تمہیں سب سے بڑے کبیرہ گناہوں کے بارے میں نہ بتلاؤں کہ ہم نے کہا کیوں نہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بتلائیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرنا اور والدین کی نافرمانی کرنا. بخاری و مسلم. شرک کیوں بہت بڑا ظلم ہے؟ چھٹی وجہ بتائی یہاں پر کیونکہ شرک تمام گناہوں میں سب سے بڑا گناہ ہے. اس سے بڑا کوئی گناہ نہیں ہے. شرک تمام گناہوں میں سب سے بڑا گناہ ہے. اس کی دلیل کیا دی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ میں کہ کیا میں تمہیں تمام بڑے گناہوں میں سب سے بڑے گناہ کی خبر نہ دے دوں؟ صحابہ نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ضرور بتلائیے. آپ نے بیان فرمایا اللہ کے ساتھ شرک کرنا. نمبر 2 والدین کی نافرمانی کرنا. سب سے پہلے اللہ کے ساتھ شرک کرنا یہ سب سے بڑا ظلم ہے سب سے بڑا گناہ ہے. جی اس وجہ سے شرک بہت بڑا ظلم ہے. جی علامہ ابن القیم رحمہ اللہ اپنی کتاب الجواب الکافی صفحہ نمبر 109 میں فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ نے اس بات سے آگاہ فرما دیا ہے کہ خلق و امر یعنی اس کے خالق ہونے اور حاکم ہونے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کو اس کے اسماء و صفات کے ذریعے پہچانا جائے صرف تنہا اس کی عبادت کی جائے اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرایا جائے اور لوگ عدل و انصاف کو قائم کریں. وہ عدل ہی ہے جس کی وجہ سے آسمان اور زمین کا نظام قائم ہے. جیسا کہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے لقد ارسلنا رسلنا بالبینات وانزلنا معهم الكتاب والمیزان لیقوم الناس بالقسط.
यकीनन हमने अपने पैगम्बरों को खुली दलीलें देकर भेजा और उनके साथ किताब और मीज़ान तराजू नाज़िल फरमाया ताकि लोग अदल पर कायम रहें। अदल किसको कहते हैं? अदल कहते हैं हर चीज को उसके बराबर अंदाजे पर रखना, ये अदल है, उसके बराबर अंदाजे पर रखना। तो आसमान और ज़मीन अदल के साथ कायम है, यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनको वो चीज़ दे रखी है जिससे जिससे उनका मीज़ान कायम रहे। तो ये अदल है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अदल करने का हमें हुक्म दिया है कि मुस्तहिक को जो उसका हक हो उसको दे दो। उसी अदल को कायम करने के लिए अल्लाह ताला ने शरीयत उतारी है। शरीयत के मुताबिक अमल करोगे तो अदल कायम होगा, शरीयत के मुताबिक अमल नहीं करोगे तो अदल नहीं कायम होगा। और अदल नहीं कायम होगा तो जुल्म ज्यादती बढ़ेगी और मार काट ज्यादा होगी, नाइंसाफियां ज्यादा होंगी और तमर्रुद ज्यादा होगा और लोग चीखो पुकार का शिकार होंगे और लोग इत्मीनान नहीं महसूस करेंगे। जबकि अदल कायम रहेगा तो लोग इत्मीनान से रहेंगे और अमन अमन के साथ रहेंगे, अमन कायम होगा वहां पर, क्योंकि अदल कायम है तो अमन कायम रहेगा। अदल नहीं कायम है, अमन नहीं कायम रह सकता। जी। मज़कूरा आयत में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने यह खबर दी है कि इसने अपने रसूल भेजे और अपनी किताबें नाज़िल फरमाई ताकि लोग अदल और इंसाफ पर कायम रहे, और सबसे बड़ा अदल तौहीद है, बल्कि तौहीद ही अदल और इंसाफ की असल बुनियाद है, और शिर्क सरापा जुल्म है, जैसा कि अल्लाह ताला का फरमान है, इन्ने शिर्क लज़ुल्मुन अज़ीम, बेशक शिर्क बड़ा भारी जुल्म है। जी, मालूम हुआ कि शिर्क सबसे बड़ा जुल्म है और तौहीद सबसे बड़ा अदल है। लिहाजा जो चीज़ इसको मकसूद यानी अजीम तौहीद मकसूद अजीम यानी तौहीद के सबसे ज़्यादा मुनाफी और मुखालिफ होगी, वह सबसे बड़ा कबीरा गुनाह शुमार होगी। इस ज़िमन में इलामा मौसूफ आगे चलकर फरमाते हैं, जब शिर्क इस मकसूद असली यानी तौहीद के सरासर मुखालिफ और मुनाफी है तो वो अलल इतलाक सबसे बड़ा गुनाह ठहरा। अल्लाह ताला ने हर मुशरिक पर जन्नत को हराम कर दिया है और इसके जानो माल और इसके अहल वयाल को तौहीद वालों के लिए हलाल कर दिया है। और चूंकि उन्होंने इसकी अबूदियत का हक अदा नहीं किया, लिहाजा अहले तौहीद के लिए यह भी जायज़ करार दिया कि वो उन्हें अपने गुलाम बना लें। नीज़ अल्लाह ताला ने मुशरिक किसी भी अमल को कबूल करने या इसके बारे में कोई शफात कबूल करने या आखिरत में इसकी किसी पुकार का जवाब देने और इस दिन इसकी कोई उम्मीद बरलाने की साफ नफी कर दी है, क्योंकि मुशरिक अल्लाह ताला के बारे में सबसे बड़ा जाहिल है, क्योंकि इसने इसकी मखलूक में से इसका शरीक व साजी ठहरा लिया है। ये अल्लाह सुब्हानहू तआला के बारे में हर दर्जा की जहालत है। नीज़ ये इसके हक में गायब दर्जा का जुल्म भी है, गर्चा फिल वाक़ई मुशरिक ने अपने रब पर जुल्म नहीं किया है, बल्कि इसने खुद अपने नफ्स पर जुल्म किया है। इलामा इब्न अल-क़य्यिम रहमहुल्लाह की बात खत्म हुई। शिर्क की हकीकत में एक नुक्स ऐब है जिससे अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अपनी ज़ात को मुनज़्ज़ह और पाक करार दिया है। लिहाजा जो अल्लाह ताला के साथ शरीक करता है वो दर हकीकत अल्लाह ताला की ऐसी चीज़ साबित करता है जिससे इसने अपनी ज़ात को मुनज़्ज़ह और मुबर्रा करार दिया है। ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला के साथ इंतहा दर्जा की दुश्मनी, अना, हट दर्मी और उसकी सरासर नाफरमानी है। जी, ये सातवीं वजह जिक्र की कि शिर्क क्यों सबसे बड़ा जुल्म है। शिर्क हकीकत में एक नक्स ऐब है और अल्लाह रब्बुल आलमीन के ज़ात हर नक्स हर ऐब से पाक है। तो अगर हम शिर्क करते हैं तो गोया अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात में नक्स और ऐब तलाश करते हैं और गोया कि दबी ज़ुबान में हम कह रहे होते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन तो हमारी सुनता नहीं है, सुनता दूसरा है। अल्लाह रब्बुल आलमीन तो हमारी पूरी कर नहीं सकता, पूरी करता दूसरा है। तो ज़ाहिर है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ बेअदबी है, अल्लाह ताला के साथ नक्स ऐब है, जबकि अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात हर ऐब से हर नक्स से पाक है। ला ताख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम, अल्लाह ताला को न नींद आती है न ऊँघ आती है। क्यों? इसलिए कि नींद और ऊँघ ये नक्स ऐब है। अल्लाह रब्बुल आलमीन को इस वजह से नींद और ऊँघ नहीं आती। यहाँ पर बस करते हैं, फिर जी हदीस आप पढ़ लेते बस हैं। करते हैं, सब हदीस पढ़ लेते हैं, उसके बाद आधा घंटा है नमाज में। जी जी नबी साहब रिकॉर्डिंग यहीं से रोक के दोबारा शुरू करें। हाँ, वो नबी साहब को मैंने कहा, नबी साहब अगर खांसी खत्म हो गई तो बोल लो।